الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والفرقان العظيم ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة وقال تعالى في موضع آخر قل هذه سبيلي يدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين میرے عزیز دوست اور بزرگوں بہت ہی مختصر سے وقت میں کچھ اہم باتیں آپ لوگوں کے سامنے عرض کرنی ہیں دین کی محنت اللہ کے دین کے نام پر جڑنا اور جمع ہونا یہ اللہ کو بہت پسند ہے دنیا میں ہر انسان اپنے اپنے اعتبار سے محنتیں کر رہا ہے اور ہر کوئی اپنی محنت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے ہر کسی کی محنت کے پیچھے ایک راز ہے جب ان کی محنتوں کا مقصد اور محنتوں کی حقیقت کو جانا گیا تو پتہ چلا کہ سب یہی چاہتے ہیں کہ میں کامیاب ہوں ہماری یہ جو دین کی محنت ہے یہ جو دین کی دعوت ہے یہ جو آپس میں اصلاح کی آپس میں افہام و تفہیم سمجھنے سمجھانے کی یہ جو محنت ہے یہ اسی لیے ہے کہ ہم دین دنیا اور آخرت میں کس طرح کامیاب ہو جائیں اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو جو دنیا میں بھیجا ہے اس دنیا میں آنے کا میرا اور آپ کا ایک مقصد ہے مقصد زندگی اللہ کی بندگی مقصد حیات اللہ کی یاد دنیا میں انسان رہنے نہیں آیا دنیا سے جانے آیا ہے جس انسان کو اس بات کا پتہ چل جائے اور پھر انسان اس اعتبار سے اپنی محنتوں کو بڑھا دے اور اپنی محنتوں کے رخ کو اس اعتبار سے پھیر دے وہ آدمی کامیاب ہو جائے لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں ہمیں یہ پتہ چلا کہ دنیا میں ہمیں یوں ہی نہیں پیدا کر دیا گیا بیکار پیدا نہیں کر دیا گیا اس بات کو ہمیں یہ بات ہم جانتے ہیں لیکن اس کے باوجود پھر ہمیں دھوکہ لگ جاتا ہے وہ دھوکہ یہ لگتا ہے کہ نہیں نہیں ابھی تو بہت وقت باقی ہے جب موت آئے گی تب دیکھیں گے ابھی تو صحت ہے جب بڑھاپا آئے گا تب دیکھیں گے اور ہر انسان کو الگ الگ طرح کا دھوکہ لگا اور ہر انسان دھوکے میں جی رہا ہے میں بھی دھوکے میں جی رہا ہوں آپ بھی دھوکے میں جی رہے ہیں دھوکہ کسی کہتے ہیں کہ چیز کچھ ہو اور انسان سمجھے کچھ جب انسان کو دھوکہ لگتا ہے تو انسان نفع کو نقصان سمجھ لیتا ہے نقصان کو نفع سمجھ لیتا ہے جب انسان کو دھوکہ لگتا ہے تو انسان دن کو رات سمجھ لیتا ہے رات کو دن سمجھ لیتا ہے جب انسان کو دھوکہ لگتا ہے تو انسان ظلمتوں کو اجالا سمجھ لیتا ہے اجالوں کو ظلمتیں سمجھ لیتا ہے جب انسان کو دھوکہ لگتا ہے تو صحرا کو سراب سمجھ لیتا ہے سمندر کو صحرا سمجھ لیتا ہے اور نہ جانے ہی دھوکہ لگتا ہے تو انسان کی عقل معوف ہو جاتی ہے تو ہم سب کو یہ دھوکہ لگا ہے کہ ہمیں اس دنیا میں شاید رہنا ہے یا یہ دھوکہ لگا ہے کہ نہیں نہیں ابھی اطمینان سے بیٹھے رہو جب وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا اور ایک دھوکہ یہ لگا ہے کہ اللہ کی ذات غفور و رحیم یہ ایسے دھوکے ہیں جس سے معمولی انسان معمولی محنت سے نہیں نکل سکتا ان دھوکوں سے نکلنے کے لیے اپنے ماحول کو بنانا پڑے گا ان دھوکوں سے نکلنے کے لیے دین کی محنتوں کو کرنا پڑے گا ان دھوکوں سے نکلنے کے لیے صبح شام کا ایک معمول بنانا پڑے گا ان دھوکوں سے نکلنے کے لیے اپنے دل کو اللہ کے وعدوں کے یقین پر ڈالنا پڑے گا ان دھوکوں سے نکلنے کے لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
زندگی میں 100% کامیابی ہے، اپنے دل کو اس یقین پر لانا پڑے گا اور اپنے سر کے بال سے لے کر پیروں کے ناخون تک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنے آپ کو چلانا پڑے گا. اگر انسان اپنی زندگی کو، اگر میں اور آپ اپنی زندگی کے رخ کو اس محنت پر ڈالتے ہیں، اگر اپنے دل کو اور اپنی روح کو اس بات کے لیے تیار کرتے ہیں کہ اللہ مجھے اس دھوکے سے نکلنا ہے، میرا اس دھوکے سے نکلنا آسان کر دے، اور اپنے ظاہر کو بھی سمجھاتے ہیں، اپنے باطن کو بھی سمجھاتے ہیں، اپنے گھر کے ماحول کو بنانے کی فکر کرتے ہیں، اپنی مسجد کے ماحول کو بنانے کی فکر کرتے ہیں، اپنے معاشرے کو بنانے کی فکر کرتے ہیں، تو میں اور آپ آسانی سے اس دھوکے سے نکل سکتے ہیں. اگر ہم نے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے معاشرے کو، اپنے فرینڈ سرکل کو، اپنی کاروباری زندگی کو اس ماحول پر ڈالنے کی فکر نہ کی، خدا کی قسم موت آ جائے گی لیکن اس دھوکے سے چھٹکارا نہیں ملے گا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ہم نے دنیا میں تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کر دیا، تمہارے پیدا کرنے کی کوئی مقصد نہیں تھا؟ تم یہ سمجھتے ہو یا آسمان و زمین کا نظام، تم یہ سمجھتے ہو چرند و پرندوں کا نظام، تم یہ سمجھتے ہو جھلملاتے ستاروں کا نظام، تم یہ سمجھتے ہو یہ ٹھہاٹے مارتا ہوا سمندروں کا نظام، تم یہ سمجھتے ہو یہ چلنے والی ہواؤں کا نظام، تم یہ سمجھتے ہو یہ کھڑے بلند بالا پہاڑوں کا نظام، تم یہ سمجھتے ہو زمین کے ذرے سے لے کر آسمانوں کی کہکشاں تک، تم یہ سمجھتے ہو ہم نے بیکار پیدا کر دیا. ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انسانیت کو ایک بات کا اعتراف کرانے کی کوشش کی، ساری انسانیت کو ایک بات کا اظہار کرانے کی کوشش کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا تو تمہارے لیے بنائی گئی ہے، سورج و چاند کا نظام، زمین کے ذروں سے لے کر آسمان کی کہکشاؤں کا نظام، چمکتے دمکتے بادلوں اور سورجوں اور چاند کا نظام، یہ سب کے سب تمہارے لیے ہے، لیکن ان کی رمک دمک میں، ان کی چار چاندنیوں میں اور دنیا کے گلیمر میں تم مگن ہو کر ہماری یاد سے غافل نہ ہونا. یہ تو تمہارے لیے ہیں، لیکن اے انسان تو اللہ اور آخرت کے لیے. لیکن ہمارا مسئلہ یہ، ہم یہ سمجھتے ہیں ہم دنیا کے لیے ہیں، دنیا ہمارے لیے، بس ہمیں مر کر مٹی میں مل جانا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. جب انسان یہ سمجھ بیٹھتا ہے، اب اللہ تعالیٰ اس کو بتا رہے ہیں تو بیکار نہیں، تو بیکار نہیں ہے. اب ہم تم کو اعتراف کراتے ہیں کہ زمین و آسمان کا نظام اور نظام کائنات یہ تمہارے لیے کتنا اہم ہے، اور ہم تم سے اس نظام کائنات کے ذریعے کیا چاہتے ہیں. عجیب و غریب آیات ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللہ کہہ رہے ہیں کہ جو زمین و آسمان کا نظام تم دیکھتے ہو، چاند و سورج کا نظام تم دیکھتے ہو، یا اپنے اوپر کے بادلوں کا نظام تم دیکھتے ہو، برستے بادلوں کا نظام تم دیکھتے ہو، زمین سے غلوں کا نظام تم دیکھتے ہو، یہ کھڑے ہوئے پہاڑوں کا نظام تم دیکھتے ہو، چہچہاتے چڑیوں کا نظام تم دیکھتے ہو، لہلہاتے کھیتوں کا نظام تم دیکھتے ہو، یا آسمان سے جو پانی کی بوند برستی ہے، اس سے اتارتے ہم ایک ایک فرشتہ اس کے ساتھ اتارتے ہیں، یہ نظام تم دیکھتے ہو، ہزاروں کروڑوں مخلوقات کا نظام یہ جو تم دیکھتے ہو، اس سے ہم یہ چاہتے ہیں جب تم اٹھو، جب تم بیٹھو، جب تم لیٹو، ہماری یاد سے غافل نہ ہو. وہ یہ تفکرون فی خلق السماوات والارض، انسان کی صفت ہے. ہم تم سے کہتے ہیں، انسانیت کا نظام تم کو بتاتے ہیں، انسانیت کا مزاج تم کو بتاتے ہیں، انسانیت کا معیار تم کو بتاتے ہیں. معیار انسانیت یہ ہے، وہ ہر لمحہ، ہر پل، ہر گھڑی اپنے اللہ اور خالق کائنات کو نہ بھولے. جو انسان آسمان و زمین کے نظام کو دیکھنے کے بعد اپنے اللہ کو نہیں یاد کرتا، اس انسان کے دل میں دل نہیں ہے، یہ دل پتھر کا سل بن چکا ہے. اللہ نے بڑی عجیب و غریب بات سے انسان کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی ہے. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ
فَأَضِلْهُمْ أَضَلْ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. اے آنکھوں کو لے کر پھرنے والوں, یہ آنکھ نہیں ہے یہ بٹن ہے. اے کانوں کو لے کر پھرنے والوں, یہ کان نہیں ہے ان پر مہر لگ چکی ہے. اے دلوں کو لے کر پھرنے والوں, یہ دل نہیں ہے یہ پتھر کے سل ہیں. ہم تم کو بتاتے ہیں اگر آنکھیں ہونے کے بعد نظام قدرت میں غور نہیں کرتے, اللہ کی وحدانیت کا یقین نہیں آتا, یہ تمہارا دل پکار پکار کے نہیں کہتا. تم کو بنانے والا اللہ, تمہارے ماں باپ کو بنانے والا اللہ, ساری ذریت و انسانیت کو بنانے والا اللہ, آدم سے لے کر آخری انسان کو بنانے والا اللہ, اور ہر زمین کے نظام کو چلانے والا اللہ, مجھے جلانے والا اللہ, مجھے مارنے والا اللہ, میرا حساب لینے والا اللہ, قبر میں ڈالنے والا اللہ, مجھے خوبصورت بنانے والا اللہ, ماں کے پیٹ سے لے کر ماں دنیا کے پیٹ میں لانے تک کا سارا نظام چلانے والا اللہ, جب تک تمہارا زمین کی پکار کرنا کہہ دے, ساری دنیا کا نظام ایک خالق مالک کے چلانے سے چل رہا ہے, اور تمہارا دل چیخ چیخ کر نہ کہہ دے, اور تم ایک اللہ کی وحدانیت پر یقین نہ کر لو, تمہارا ایمان کامل. یہ جو دل تم لیے پھرتے ہو یہ دل نہیں ہے, خدا کی قسم یہ پتھر کے سل. یہ جو آنکھیں تم لیے پھرتے ہو یہ چکر مکر دنیا کے نظام کو دیکھتی ہیں, آسمان و زمین کے نظام کو دیکھ کر تم یوں ہی ہٹا دیتے ہو. اگر تمہیں ان چیزوں کو دیکھ کر ان آنکھوں سے ہماری وحدانیت پہ یقین نہیں آتا, خدا کی قسم یہ آنکھیں نہیں ہیں, یہ تو یوں ہی ہے بس. اگر ہماری آیات کو سننے کے بعد وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا. جب اہل ایمان کے سامنے, جب اہل اسلام کے سامنے, جب اللہ کو ماننے والوں کے سامنے ہماری آیات تلاوت کی جاتی ہیں, زادتہم ایمانا, ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. اور جب ان کے سامنے اللہ کا نام لیا جاتا ہے, ان کے دل میں وجل کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے, یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے دن سے ڈر جاتا ہے. اگر ایمان کے بعد اللہ کی ذات عالی کا یقین, اللہ کے وعدوں کا یقین ہمارے دلوں میں نہیں آتا, ہم ایمان اور اسلام کے معیار پر نہیں. یہ سب بنانے کے بعد, نظام کائنات کا تعارف کرانے کے بعد, انسان کو دنیا کے اندر لانے کے بعد, انسان کو آپس میں بنانے کے بعد, وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا, ہم نے تم کو اس لیے بنا دیا کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے ملے جلو رہو اور تعارف ہو جائے, ایک دوسروں کو جان جاؤ. اب جب انسان ایک دوسرے انسان کو دیکھتا ہے, نظام کائنات کو دیکھتا ہے, آگے ہم تم کو مقصد بتاتے ہیں. کائنات کا نظام چاہے جتنا اونچا ہو جائے, آسمان چاہے جتنے بلند و بالا ہوں, اور دنیا کا نظام چاہے جتنی اونچائی پر پہنچ جائے, ہمارے نزدیک اونچا کون ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, ہمارے نزدیک معتبر و مکرم و محترم و معزز وہ ہے جو تم میں اللہ سے زیادہ ڈرتے ہو. یہ سب کے بعد ہم لوگ کو مقصد بتاتے ہیں, اساس اور بیس بتاتے ہیں, بالکل بنیادی بات بتاتے چلتے ہیں, یہ ہے کہ اللہ کا ڈر. میرے دوستو, اب اللہ تعالیٰ نے اتنا تعارف کرا دیا, ہمیں احساس ہو گیا اللہ اب تک جو زندگی گزار رہے تھے یوں ہی گزار رہے تھے. اللہ اب ہم حضرت ابو عبیدہ یا حضرت ابو ہریرہ کی والدہ فرماتی ہیں, ان کی سب سے بڑی عبادت یہ تھی کہ وہ نظام کائنات میں اور دنیا کے نظام میں غور کیا. جب انسان اللہ کی مخلوقات میں غور کرتا ہے اس کا ایمان بڑھتا چلا جاتا ہے. ابھی حال دو چار دن پہلے میں مرکیوری لے کر بیٹھا تھا, پارا لے کر بیٹھا تھا, عجیب و غریب حقائق اس کے سامنے آئے, عجیب و غریب. اسکول اور کالج کے زمانے میں کبھی ایکسپیریمنٹ کیا تھا, تجربہ کیا تھا, لیکن وہ باتیں سامنے نہیں تھیں. جب اب لے کر بیٹھا تو عجیب و غریب باتیں سامنے آئیں. وہ نکلتا کہاں سے ہے, وہ آتا کہاں سے ہے, اس کو کس سمس لیول پر کام کرتا ہے, کب وہ اٹھتا ہے, کب گھٹتا ہے, اور کیا کیا اس کی خصوصیات ہیں, میری عقل حیران رہی. ایک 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 چھوٹی سی چھوٹی مخلوق, دنیا کی چھوٹی سے چھوٹی چیز انسان کو یہ دعوت دے رہی ہے, اب تم کہہ دو اللہ کی نافرمانی نہیں کریں گے. اس رب کائنات نے جو زمین پر ہم کو بنایا اور جو زمین پر ہم کو چلایا, یوں ہی نہیں بنایا, یوں ہی نہیں چلایا, یوں ہی نہیں چلایا. ہم تم کو بتاتے ہیں اے انسان, مقصد زندگی اللہ کی بندگی اور معرفت. اگر اللہ کو بھول کر, اگر اللہ کو نہ پہچان کر زندگی گزارتے ہو, یہ زندگی زندگی نہیں ہے, خدا کی قسم یہ سراسر شرمندگی ہے. جو زندگی اللہ رسول کے احکامات
ایمان پر نہ گزرے، جو زندگی اللہ رسول کی مان کر نہ گزرے، جو زندگی اللہ کو رسول کو اپنا سب کچھ مان کر نہ گزرے، خدا کی قسم وہ زندگی نہیں ہے، سراسر شرمندگی ہے۔ ایسی زندگیوں کے بارے میں کہا گیا اولئک کالانعام بل هم اضل، ہم تو صاف اعلان کرتے ہیں یہ دل والے ہیں لیکن دل نہیں، یہ کان والے ہیں لیکن کان نہیں ہے، یہ آنکھوں والے ہیں لیکن آنکھ نہیں ہے، یہ زبان والے ہیں لیکن زبان نہیں ہے، یہ جسم تو ہے لیکن ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے، ہم صاف کہتے ہیں یہ تو جانوروں کی طرح ہے، کھاتا کماتا پیتا چلتا پھرتا عیش کرتا، وہ جانور بھی ہے یہ انسان بھی کھاتا کماتا ہے اور اپنی زندگی جیتا ہے۔ کہا کیوں جیتے ہو کھانے کے لیے، کہا کیوں کھاتے ہو جینے کے لیے، جب زندگی کا مقصد یہ بن جائے تو انسان اپنے معیار سے گر جاتا ہے اور اللہ کی نظروں سے گر جاتا ہے۔ میرے دوستو، یہ جو دین ہم تک پہنچا بڑی قربانیوں سے پہنچا، اور یہ دین قربانیوں سے باقی رہے گا، ہم قربانیاں دیں گے تو یہ دین باقی رہے گا، اور قربانیاں دینے اور لگنے اور لگانے کا مزاج، اپنا وقت لگائیں، اپنی جان لگائیں، اپنا مال لگائیں، اپنا سب کچھ تن من دھن اللہ آپ نے دیا ہے، ہمارا تو کچھ نہیں، یہ تو ہمارے لیے سعادت کی بات ہے کہ ہمارا وقت، ہماری جان، ہماری چیزیں اے پیارے رب آپ کے لیے لگ جائیں، اللہ یہ اس سے بڑی سعادت ہمارے لیے کیا ہو؟ اللہ آپ ہم کو قبول کر لیجئے۔ عجیب و غریب بات سناتا ہوں، دل کے کانوں سے سنیے گا، عجیب و غریب بات سناتا ہوں۔ میں نے جمعہ میں بھی اس دن کہا تھا، میں اور آپ جس دور میں جی رہے ہیں یہ دور پر فتن ہے، یہ عجیب و غریب دور ہے، فتنوں کا زمانہ ہے، فتنوں کے اس زمانے میں ایمان پر باقی رہنا، ہائے اللہ کے رسول نے فرمایا ایک زمانہ آ جائے گا جب ایمان پر قائم رہنا، اسلام پر قائم رہنا اپنے آپ کو ایسا ہوگا جیسے آگ کے انگاروں کو لے کر چلنا، اپنے ہاتھوں پر لے کر چلنا۔ فرمایا وہ زمانہ آئے گا جو صاحب ایمان ہوں گے، جو اللہ والے ہوں گے، وہ یہ تمنا کریں گے اللہ میں کسی وادی میں چلا جاؤں، میں کسی غار اور غفا میں چلا جاؤں، میں کسی کوہ میں چلا جاؤں، میں کسی تنہائی اور باپ بچڑی بستی میں چلا جاؤں۔ اور ہم نے اپنی زندگی میں ایسے بزرگوں کو دیکھا ہے، وہ روتے اللہ یہ زمانہ کیا زمانہ آ گیا، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ عجیب و غریب زمانہ آئے گا، کیف بکم اذا فسقا، اللہ کے رسول نے فرمایا اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہارے نوجوان گناہ کبیرہ کھلا کریں، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب انسان نیکی کے کام کو برا سمجھ کر کرے گا اور برائی کے کام کو نیک سمجھ کر کرے گا۔ فرمایا ہلاکت و تباہی کا زمانہ شروع ہو۔ تو یہ اس زمانے میں دین پر چلنا، دین پر باقی رہنا، اپنے ایمان کو بچا لینا، یہ بہت مشکل ہے۔ اس کے لیے بہت مسجدوں کے ماحول کو بھی بنانا پڑے گا، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کر رہا ہے ہم اپنی دنیا کی گندگیوں سے اس کو پاک کریں، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے ہم اپنے جھگڑوں سے اس کو پاک کریں، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے آپ کی رنجشوں کو ختم کرائیں، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے اللہ کے سامنے اپنے دلوں کو صاف کر کے آئیں، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے یہاں بیٹھ کے غیبتیں نہ کریں، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے ان موبائلوں کو بند کر دیں، یہ فحاشی کے چھکے آلے کو بند کر دیں، شیطان کے آلے کو بند کر دیں، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے اللہ کا ڈر لے کر، یہ مسجدوں کا ماحول ہم سے تقاضا کرتا ہے اپنی دنیا کو پیچھے چھوڑ کر آئیں۔ عجیب بات دو باتیں سناتا ہوں، حضرت سالبہ ابن حاطب ایک صحابی رسول ہیں، عجیب لمبا قصہ ہے مختصر سناتا ہوں، جب انسان کے اندر دنیا بسی پڑتی ہے، اعلان تو ساری مسجد کے لیے ہوا تھا، اعلان تو سارے مسلیوں کے لیے ہوا تھا، یہاں چند لوگ کیوں بیٹھے، یہ واللہ اللہ کی توفیق خاص ہوتی ہے، نظر خاص ہوتی ہے کہ جن کا انتخاب اللہ دین کے لیے، دین کی باتیں سننے اور سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے چنا کرتا ہے۔ حضرت سالبہ بن حاطب یہ غریب صحابی تھے، اتنے غریب تھے کہ لباس پر ایک کپڑا ہوتا تھا، مسجد کان ملازما لمسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مسجد نبوی کے ملازم تھے، اور اللہ کے رسول ان کے بارے میں محدثین نے لکھا ہے ان کے چہروں پر، پیشانی پر سجدے کے آثار نمایاں تھے، ان کے گھٹنوں میں، ان کے ٹخنوں میں سجدے کر کر کے زخم پڑ چکا تھا،
اتنے بڑے صحابی اللہ کے رسول کے پاس آئے، اپنی غربت کا اظہار کیا، ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، اللہ کے رسول نے تیسری چوتھی دفعہ میں دعا کر دی، اللہ تجھ کو مال عطا فرمائے. جب مال کی کثرت ہونے لگی، جب مال کی کثرت ہونے لگی تو حضرت ثعلبہ ابن حاطب کا کام یہ ہوا اور عمل یہ ہونے لگا. وہ ثعلبہ جو مسجد کے دروازے پر اور مسجد کے حاضر باش اور 24 گھنٹے کے حاضر باش صحابی تھے، وہ مسجد سے جلدی نکلنے لگے. یہاں سے نقطہ ملتا ہے انسان کو کہ جب مال آتا ہے، جب دنیا آتی ہے، جب گندگی آتی ہے، جب دل اللہ کی محبت سے خالی ہوتا ہے، جب دل یقین آخرت سے خالی ہوتا ہے، جب دل تقویٰ سے خالی ہوتا ہے، جب دل اللہ کے ڈر سے خالی ہوتا ہے، تو انسان کا دل نیک جگہوں پہ نہیں لگا کرتا، مساجد میں نہیں لگا کرتا. تو حضرت ثعلبہ مسجد سے جلدی نکل گئے. جانتے ہیں اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ فرمایا یا ثعلبہ اتعمل عمل المنافقین بتعجیل الخروج لمسجدی. ہاں ہاں اے ثعلبہ، میں تجھ کو عجیب و غریب بات میں ملوث دیکھتا ہوں کہ تجھے کیا ہو گیا ہے کہ تم مسجد سے جلدی نکلتا ہے؟ اور یہ تو منافقوں کا کام ہے، یہ تو منافقوں کا کام ہے کہ مسجد سے جلدی نکل جانا. ایمان والا رجل قلبه معلق بالمساجد. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جن 7 لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے، اضلہ اللہ یوم القیامہ لا ظل الا ظلہ، اس میں سے ایک آدمی وہ ہوگا رجل قلبه معلق بالمساجد. کہتے ہیں یہ جماعت والے، یہ تبلیغ والے، یہ چلے 4 مہینے والے، جب دیکھو تب مسجد چلو، مسجد چلو، مسجد چلو، ابھی نکلے تھے، ابھی آؤ، ابھی گش، ابھی ملاقات، ابھی تعلیم. یہ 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 ایمان کی علامت ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا جس کو مسجد میں کثرت سے آتا جاتا دیکھو اس کے ایمان والا ہونے کی وجہ. یہ معمولی اعمال نہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا دوستوں، اس زمانے میں، فتنے کے زمانے میں، اپنے آپ کو ان اعمال مساجد کا پابند بنائیں اور اپنے جھگڑوں کو دور رکھیں، دور رکھیں. میری زبان و قلم سے کسی کا دل نہ دکھے، کسی کو کوئی شکوا نہ ہو زیر آسمان سے، کوئی مجھ سے ناراض نہ ہو، اللہ سب راضی ہو. اللہ چند دن کی زندگی ہے، اللہ کیا کسی کو ناراض کرنا اور کیا کسی سے ناراض رہنا. ہم قبر میں چلے جائیں گے ناراض کرنے اور ناراض ہونے والے. یہ فرمایا کہ اپنے مردوں کو اور ان کی اچھائیوں کو یاد کرو، برائیوں کا تذکرہ نہ کرو. تو کیوں ہم ایسے کام کر رہے ہیں کہ لوگ ہماری برائیوں کا تذکرہ کریں؟ تو مسجدوں کے ماحول کو پاک کریں. جب تک پتے کی بات کہتا ہوں، جب تک مساجد کے ماحول کو اپنی دنیا اور دنیاوی گندگیوں سے پاک نہیں کریں گے، ہمارا کام کبھی عروج پہ نہیں ہو سکتا. ہم نے اپنے کام کو پستی میں ڈال رکھا ہے، ہمارے دل دنیا کی محبت سے بھرے ہوئے، ہماری زندگیوں میں جھگڑے فساد بھرے ہوئے، کام کہاں سے پہنچے گا؟ جن لوگوں نے دنیا میں کام کیا ہے ان کے نزدیک نہ دنیا کی کوئی حیثیت تھی، نہ دنیا والوں کی کوئی حیثیت تھی. ہمارا حال یہ بن پڑا کہ ہم دنیا والوں کو بھی اہمیت دیتے ہیں، ان کی باتوں کو بھی اہمیت دیتے ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا، اس زمانے میں، فتنے کے اس زمانے میں اپنے ایمان کو بچانا بڑا مشکل، بڑا مشکل. ہم کہتے ہیں کہ ابھی ہم تو صاحب ایمان ہیں، ابھی ہم تو فلاں ہیں، ابھی ہم تو داڑھی ٹوپی جبے عمامے والے ہیں. تو سنیے گا، حضرت عبداللہ بن مسعود کو کون نہیں جانتا؟ بہت بڑے صحابی ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہت چھوٹی سی عمر میں انہوں نے اسلام قبول کیا. یہ کہیں پر بکریاں چرا رہے تھے، اللہ کے رسول ان کے پاس گئے، فرمایا بکریوں کا کوئی معجزہ پیش آیا ان کے ساتھ غالباً، یا اللہ کے رسول نے ان سے کچھ بات چیت کی یا اپنی دعوت پیش کی. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم تو ایک ماشاءاللہ عاقل بالغ اور بڑے ذہین اور فہیم اور جاننے والے نوجوان لگتے ہو. انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اللہ کے رسول کے ساتھ بڑی انہوں نے نبی کا حضر بھی دیکھا، سفر بھی دیکھا، رات بھی دیکھی، دن بھی دیکھا، صبح بھی دیکھی، شام بھی دیکھا، گھر بھی دیکھا، باہر بھی دیکھا، تجارت بھی دیکھی، معاشرت بھی دیکھی، عبادات بھی دیکھے، معاملات بھی دیکھے، نبی کا سب کچھ دیکھا، بچپن سے لے کے آخری وقت تک انہوں نے سب دیکھا. جانتے ہیں ایمان کس کو کہتے ہیں اور ایمان کے بچانے کی فکر کس کا نام ہے؟ میں آپ جو مطمئن ہو کر بیٹھ گئے، یہ بات اگر ضمیر زندہ ہوگا اور ایمان یقیناً ایمان کی فکر ہوگی تو یہ بات مجھے اور آپ کو جھنجھوڑ دے گی. یہ جو نبی کے ساتھ رہنے والے، بلکہ حضرت عبداللہ بن مسعود معمولی آدمی نہیں، یہ فقیہ وقت کہلاتے تھے، اب فقیہ صحابہ کہلاتے تھے. میں نے ایک کتاب میں مضبوط حوالے سے پڑھا،
سنی بات نہیں. فرمایا کہ تمام صحابہ کا علم چھ میں، چھ کا علم دو میں، عبداللہ بن مسعود، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہما، یہ وہ لوگ ہیں جو بڑا عالی مقام رکھتے ہیں، ان کے بارے میں نبی نے بڑی بشارتیں دی. یہ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں اللہ کے رسول کے ساتھ اتنا طویل عرصہ گزارا، ایمان کیسے بدلتا ہے، ایمان کی کیفیات کیسے متغیر ہوتی ہیں. سنیے گا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے، ہم نے ابھی ابھی نبی علیہ الصلات والسلام کو قبر اطہر میں اتارا ہے، ابھی آپ پر مٹی ڈالی گئی ہے، ابھی ہم اللہ کے رسول کی مرکز مبارک سے پیچھے ہٹے ہیں، ابھی ہاتھوں کو جھاڑا ہے، ہم نے، میں نے اپنے ایمان کی کیفیت کو بدلا پایا. فرماتے ہیں میں نے اپنے ایمان کی کیفیت کو بدلا پایا. عبداللہ بن مسعود جو نبی کے ساتھ رہنے والے، وہ تو یہ کہہ دیں کہ میں نے اپنے ایمان کو بدلا پایا، اور میں آپ ایمان پہ نہ محنت کی، نہ ایمان کو بنانے کی فکر کی، نہ ایمان کو ہم نے سمجھا، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم تو ایمان پہ محنت کر رہے ہیں. یہ شیطان کا دھوکا ہے، یہ دنیا کا دھوکا ہے، یہ دنیا کا وسوسہ ہے، اس سے نکلنا ہوگا. تو جو اعمال مسجد ہم کر رہے ہیں اللہ کا شکر ہے کہ اصلاح و افہام و تفہیم کا کام، آپس میں اصلاح و ارشاد کا کام، یا آپس میں ایک دوسرے کو سمجھانے سمجھنے کا کام، یہ چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو قیامت تک باقی جاری و ساری رکھیں. اور آپس میں میرے دوستوں یہ دیکھیں، دین بڑی قربانی سے لگے ہیں، قربانیاں ہیں، خون کے سمندر بنے ہیں، انسانوں کی بلڈنگیں کھڑی ہوئی ہیں، اور لوگوں کی قربانیاں ہیں، مائیں بیوہ ہوئی ہیں، بچے یتیم ہوئے ہیں، گھروں کے گھر اجڑے ہیں، بستیوں کی بستیاں یہ اجڑ گئی ہیں، تب جا کر مجھ تک یہ اور آپ تک یہ دین پہنچا ہے. اور باقی بھی میرے دوستوں ہم تک یہ دین ایسے ہی رہے گا. اس لیے ہمیں اللہ، ہمارا اللہ سے کیا مطالبہ ہے؟ جی تشکیل کرنے آ جائیں. ہمارا اللہ سے کیا مطالبہ ہے؟ ہمارا اللہ سے یہ مطالبہ ہے کہ بس جو تم سے بن پڑے، اللہ جو تم کو وقت دے، جو تم کو نعمت دے، بس اس کا استعمال یہاں کر لو. اور اللہ سے مانا کرے کہ اللہ ہمیں تو استعمال کر لیجیے، نہ میری جان اس قابل، نہ میرا مان اس قابل، نہ میری صلاحیت اس قابل، لیکن اے رب کریم اگر آپ نے ہم کو قبول کر لیا تو یہ ہمارے ایمان کی حفاظت کا ذریعہ بن جائے. اور اللہ زمانہ بڑا خراب ہے، اگر ہم یہاں وہاں بھٹک گئے تو زمانے کی زد میں آ کر نہ جانے کہاں کو گردش ایام ہمیں باہر لے جائے، اور ہواؤں کے تھپیڑوں میں اور زمانے کی فکروں میں ہم نہ جانے کہاں چلے جائیں. لیکن دوستوں ہم بات کر چکے، ابھی قرآن کی آیت پڑھی گئی، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون، تم کو مال کی کثرت نے غافل کر رکھا ہے. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبروں میں چلے جاتے ہو، تم غافل نہ بنی، غافل نہ بنی، غافل نہ بنی. اس لیے میرے دوستوں اپنے آپ کو مساجد سے اور اعمال مساجد سے جوڑیں. یہ اللہ نے مبارک کام دیا ہے، یہ مبارک محنت دی ہے، اور اس محنت میں لگیں، لگنے لگانے کی فکروں کو عام کریں. اسی لیے بتائیں کیا کرتے ہیں، چار 10 فروری سے 4 ماہ کے لیے کون تیار؟ اپنا نام لکھانا، 4 مہینے چلنے کے لیے بھی نام بتائیں. 10 فروری سے